अस्सलामु अलैकुम अहले गुलबर्गा। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और हमारे अस्कर अली चुलबुल सर के वास्ते में एक शेर कहना चाहता हूँ। रूह कहते हैं, जान कहते हैं, फ़क्र गुलबर्गा कहते हैं। रूह कहते हैं, जान कहते हैं, फ़क्र गुलबर्गा कहते हैं। ये ऐसी शख्सियत के मालिक हैं, इन्हें अस्कर अली चुलबुल सर कहते हैं। 3 मंजिला जो है ना इमारत तामीर की जाएगी। वहाँ पे एक मस्जिद होगी और एक लाइब्रेरी होगी और एक ऑडिटोरियम होगा और जो है ना बच्चों के लिए खास कर वहाँ पे लाइब्रेरी 24 घंटे चालू The knowledge is light, the knowledge is light. सुनो इबादतों में सबसे आला इल्म दीन है। सुनो इबादतों में सबसे आला इल्म दीन है। अक्ल जो इसके साथ है, अक्ल वही फतीन है। अक्ल जो इसके साथ है, अक्ल वही फतीन है। नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर। हुसूल इल्म दीन से हो मुश्किलात भी सहल। हुसूल इल्म दीन से हो मुश्किलात भी सहल। वहाँ से रिज़्क़ हो अता, गुमा न पहुँचे जिस महल। वहाँ से रिज़्क़ हो अता, गुमा न पहुँचे जिस महल। अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर। अवाम पर हुकूमतें करें ये बादशाह मगर, अवाम पर हुकूमतें करें ये बादशाह मगर। इल्म दी से सामना झुकाएंगे भी अपना सर। वो इल्म दी से सामना झुकाएंगे भी अपना सर। अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु नूर अल-इल्मु। शाह गेसुदराज खुसरो हुसैनी साहब क़िबला, तक़द्दुसनाब हज़रत अलहाज डॉक्टर सैयद शाह गेसुदराज खुसरो हुसैनी साहब क़िबला, सज्जाद नशीन दरगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज, ख्वाजा एजुकेशन सोसाइटी के सदर नशीन और ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी के बानी चांसलर हैं। हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला अपने वालिद बुजुर्गवार तक़द्दुसनाब हज़रत अलहाज सैयद शाह मोहम्मद हुसैनी साहब गुफरान नाब सज्जाद नशीन दरगाह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज रहमतुल्लाह अलैह के हकीकी जानशीन हैं। हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला ने अपने वालिद बुजुर्गवार के खानखाही और तालीमी मिशन को निहायत कामयाबी के साथ आगे बढ़ाया है और हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी के क़याम के ज़रिए अपने वालिद बुजुर्गवार के देरीना ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर किया है। ख्वाजा एजुकेशन सोसाइटी गुलबर्गा के तहत प्राइमरी से लेकर डिग्री, इंजीनियरिंग, बीएड, मेडिकल, मास कम्युनिकेशन और दीगर असरी फन्नी व पेशावाराना कोर्सेस के कई तालीमी इदारे कामयाबी के साथ चलाए जा रहे हैं। हज़रत सैयद अकबर हुसैनी जो हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज के फर्जंदे अकबर हैं कि कायम करदा 600 साल कदीम मदरसा दीनिया बंदा नवाजिया को तमाम तर असरी सहूलियात व असरी निज़ाम के साथ कामयाबी के साथ चलाया जा रहा है। तमाम तर तालीमी इदारों की कामयाबी और तरक्की के पसे पर्दा हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला की बेहतरीन इंतज़ामी सलाहियतें कार फरमा हैं। ख्वाजा बंदा नवाज यूनिवर्सिटी का क़याम हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला का तारीख साज इल्मी कारनामा है। हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला की इल्मी अदबी खिदमात भी निहायत ग्रां क़द्र हैं। आप बुलंद पाया नात गो शायर भी हैं। आपका नातिया कलाम सरापाए इश्क़ रसूल और बेहद मकबूल है। आपके नातों का मजमुआ रफ़ाना लका ज़िक्रक नात गोई के आदाब और एहतराम रसूल पाक पर एक मारकतुल आरा तहक़ीक़ की हैसियत रखता है। ये बात बिला मुबालगा कही जा सकती है कि हज़रत खुसरो हुसैनी साहब क़िबला के वालिद बुजुर्गवार और
تشکیل نے انجام نہیں دی ہیں۔ حضرت خسرو حسینی صاحب کو کئی ایوارڈز اور اعزازات حاصل ہو چکے ہیں۔ حکومت کرناٹک نے بھی ریاست کا سب سے باوقار راجیوتسو ایوارڈ پیش کیا ہے۔ بلا شبہ حضرت خسرو حسینی صاحب عصر حاضر کے گیسو دراز کہلانے کے متحمل ہیں۔ جلسہ رحمت العالمین استقبال رمضان المبارک اور 5ویں جلسہ تقسیم انعامات کے موقع پر آپ کو یہ تہنیت پیش کرتے ہوئے ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ ہم آپ کی جلیل و قدر خدمات کا شاعر شان اعتراف نہیں کر پا رہے ہیں اور نہ ہی آپ کے وقار میں کوئی اضافہ کر رہے ہیں، بلکہ یہ سپاس نامہ اور تہنیت آپ کے آل انڈیا مسلم پسندیدہ بورڈ کے نائب صدر منتخب ہونے کی مسرت میں پیش کر رہے ہیں۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے اور دونوں جہاں میں بہترین اجر عطا فرمائے اور آپ سے مزید خدمات لے اور آپ کو شفائے کاملہ عاجلانہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں ڈاکٹر اصغر چودھری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کے دست بابرکت سے یہ سپاس نامہ حضرت خسرو حسینی صاحب، آپ کے جو نمائندے پروفیسر مصطفیٰ شریف صاحب اور مولانا سید عبدالرشید صاحب کو پیش فرمائیں۔ کب تک آ رہے ہیں؟ اچھا میں وہ ویڈیو کیمرہ بھی لے لینا سر، ادھر ویڈیو کیمرہ بھی لے لو بولے، ہاں پورا لے. کب تک آ رہے ہیں تم؟ جلدی آؤ یار، ٹائم ہو رہا، جلدی نکلو، میں ٹائم ہو رہا. آپ حضرات کو سنانا چاہوں گا کہ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم کا شمار ہندوستان کے جیت اور اکابر علماء کرام میں ہوتا ہے. حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب عالمی سطح پر ایک ممتاز عالم دین کے طور پر جانے اور پہچانے جاتے ہیں. حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا اور المعہد العالی الاسلامی حیدرآباد کے روح رواں دارالعلوم ندوۃ العلماء اور دارالعلوم وقف دیوبند کے رکن شورا، سہ ماہی رسالہ بحث و نظر کے مدیر، ایک ماہر فقیہ، مقبول عام عالم دین، ماہر مدرس و مصنف اور ہر دل عزیز علمی شخصیت ہیں اور تمامی طبقات میں پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں. حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی کے انتقال کے بعد آل انڈیا مسلم پسندیدہ بورڈ کے 5ویں صدر کے طور پر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کا انتخاب عمل میں آیا. یہ حسن اتفاق ہے کہ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب آل انڈیا مسلم پسندیدہ بورڈ کے پہلے ایسے صدر منتخب ہوئے ہیں جنہوں نے بورڈ کے جنرل سیکریٹری جیسے اہم عہدے پر بھی رہنے کا شرف حاصل کیا. حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب آل انڈیا مسلم پسندیدہ بورڈ کے ایسے وقت میں صدر منتخب ہوئے ہیں جبکہ بورڈ کو ملک کے موجودہ حالات میں کئی چیلنجز کا سامنا ہے. چنانچہ موجودہ حالات اور مسلمانوں کو درپیش چیلنجز کے پیش نظر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب ملک کے مسلمانوں کی مدبرانہ رہنمائی فرما رہے ہیں اور اپنے بے باکانہ بیانات کے ذریعے مسلمانوں کا حوصلہ بڑھا رہے ہیں. ملک کے موجودہ حالات میں جبکہ مسلمان سیاسی اور ملی قیادت سے مایوس ہو چکے ہیں، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کی مذہبی اور علمی قیادت مسلمانوں کو مایوسی اور خوف و ہراس کے ماحول سے باہر نکالنے میں اہم رول ادا کر رہی ہے. حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نہ صرف مرکزی حکومت، ریاستی حکومتوں کے شریعت مخالف احکامات، عدالتوں کے شریعت مخالف فیصلوں، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف فرقہ پرست و فاشسٹ طاقتوں کے جارحانہ عزائم، بلکہ عالمی سطح پر اسلام دشمن طاقتوں کے خلاف نہایت بے باکانہ بیانات
سے رد کر رہے ہیں جن سے آپ کی مومنانہ بصیرت کا پتہ چلتا ہے۔ حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب اعتدال پسند عالم دین کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں، لیکن آل انڈیا مسلم پسندہ بورڈ کے صدر منتخب ہونے کے بعد مولانا کے مزاج میں نمایاں تبدیلی دیکھی جا رہی ہے۔ شریعت میں کسی بھی قسم کی مداخلت کی کوشش پر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب بغیر کسی تعامل اور مخالفانہ قوت کو خاطر میں لائے بغیر نہایت بے باکی کے ساتھ شرعی موقف اختیار کر رہے ہیں، واضح کر رہے ہیں۔ الغرض حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کے حالات زندگی اور آپ کی خدمات جلیلہ اور علمی کارناموں کا تعارف اس سپاس نامے میں ممکن نہیں ہے، اور نہ ہی ہم آپ کی گراں قدر خدمات کا اعتراف کرنے کے متحمل ہیں۔ ہم جلسہ رحمت العالمین و استقبال رمضان المبارک و تہنیت 5ویں جلسے تقسیم انعامات سیرت النبی و انعامی مقابلہ جات کے ضمن میں حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کی بے لوث گراں قدر خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انتہائی مسرت محسوس کر رہے ہیں۔ مولانا کو تہنیت کے ساتھ یہ سپاس نامہ اعتراف خدمات پیش کیا جا رہا ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول فرمائے اور دونوں جہاں میں بہترین اجر عطا فرمائے اور آپ سے مزید خدمات لے، آمین ثم آمین۔ ہمارے لیے مسرت کا ہے حیدرآباد کرناٹک کے لیے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس موقع پر 1-2 نعرے لگا جائے، امید ہے کہ آپ ساتھ دیں گے۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر۔ حضرت مولانا خالد سیف اللہ صاحب رحمانی، حضرت مولانا خالد سیف اللہ صاحب رحمانی، صدر مسلم پرسنل لا بورڈ، صدر مسلم پرسنل لا بورڈ، نعرے صدر مسلم پرسنل لا بورڈ، حضرت مولانا خالد سیف اللہ صاحب رحمانی، اصغر چلبل صاحب۔ حیدرآباد کے ڈائریکٹر رہے ہیں، آپ کو جاننے والے عربی داں صاحب کا یہ اعتراف رائے ہے کہ فی زمانہ جدید عربی کی آپ ایک بے نظیر شخصیت ہے۔ آپ کی شخصیت کی ایک خوبی یہ ہے کہ آپ عربی، اردو اور انگریزی تینوں زبانوں میں مختلف اخبارات اور رسائل، مجلات، سیمینار کے لیے ادبی، علمی، تحقیقی مقالہ جات و مضامین لکھے ہیں جو بہت بڑا علمی سرمایہ ہے۔ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب کی کئی ایک تصانیف شائع ہو کر مقبول عام ہوئی ہیں۔ ان میں حضرت خواجہ بندہ نواز گیسودراز رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر الملتقط اور معارف العوارف کی تحقیق و تدوین حضرت کا بہت بڑا قابل ذکر کارنامہ ہے۔ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف 2011 سے 2016 تک ڈائریکٹر آف دائرۃ المعارف العثمانیہ کے عہدے پر فائز رہے۔ آپ کی ڈائریکٹرشپ کی میعاد میں کئی اہم و نادر کتابوں کی اشاعت عمل میں آئی۔ آپ نے دائرۃ المعارف کی ترقی میں نمایاں کردار ادا کیا۔ پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب کی مساعی سے مرکزی حکومت کی جانب سے ہماری دھروہر اسکیم کے تحت دائرۃ المعارف کو 37.7 کروڑ روپے مشتمل ایک بڑا پروجیکٹ منظور ہوا۔ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب نے بحیثیت چیئرمین آف اسٹڈیز کئی ایک حصول روزگار کے کورسز متعارف کروائے، جن میں قابل ذکر پی جی ڈپلوما ان ٹرانسلیشن اور سینئر ڈپلوما ان ماڈرن عربی قابل ذکر ہیں۔ آپ کی رہنمائی میں 30 ایم فل اور 20 پی ایچ ڈی کی تکمیل ہوئی ہے۔ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب وائز بھی ہیں۔ آپ کی تقریر احسان کی تفسیر ہوتی ہے جو سننے والے پر ایک عجیب کیفیت طاری کرتی ہے۔ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب درس قرآن و درس حدیث بھی دیا کرتے ہیں۔ کئی مدارس اور مساجد کے علاوہ اپنے گھر پر بھی آپ قرآن و حدیث کا درس دیتے ہیں۔ درس تفسیر قرآن کے دوران حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب علم حیوانات و نباتات، طبیات، کیمیا، کامرس، تجارت، سماجی علوم پر موجود آیات قرآنی پر سیر حاصل گفتگو فرماتے ہیں۔ ابھی آپ نے ان کے خطاب میں بھی اس بات کو محسوس کیا۔
آپ اپنے مخصوص انداز بیان و زبان کے ساتھ ادراک، انکشاف، مضمون آفرینی، گہری معنویت اور انشراح کی صلاحیت سے کام لے کر ماضی، حال اور مستقبل کی ایک لڑی میں پروتے ہوئے سننے والے ہر فرد کے لیے ایک سا اثر انداز ہوتے ہیں۔ سیرت النبی اسٹڈی اینڈ ریسرچ سینٹر کرناٹک حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب کی درس قرآن و حدیث کی خدمات سے بے حد متاثر ہے۔ بالخصوص قرآن مجید کی تفسیر اور درس کا حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب نے عصری اسلوب کا جو انداز اپنایا ہے اس سے متاثر ہو کر آپ کو یہ تہنیت پیش کی جا رہی ہے۔ 5ویں سیرت النبی انعامی مقابلہ جات کے جلسے تقسیم انعامات میں تقدس نائب حضرت گیسودراج خسرو الدین صاحب قبلہ اور عالم دین ممتاز عالم دین فقیہ العصر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب صدر علماء مسلم تسلیہ بورڈ کے ساتھ حضرت پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ شریف صاحب کو بھی تہنیت اور سپاسنامہ پیش کیا جا رہا ہے۔ پیش کی جا رہی ہے حضرت مولانا غیاث احمد رشادی دامت برکاتہم کو۔ حضرت مولانا غیاث احمد رشادی دامت برکاتہم نہایت فعال و متحرک علمی، دینی، فلاحی، رفاہی شخصیت، جید مسلسل، عمل پہم کے پیکر، اخلاص و انکساری کا پرتو، علمی دینی اصلاحی کتب کے مصنف، خطیب بے مثل، مفسر قرآن، ہمدرد قوم و ملت حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب دامت برکاتہم کی خدمت عالیہ میں یہ سپاسنامہ بطور اعتراف خدمات پیش کیا جا رہا ہے۔ حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب نے بیت المال انڈیا کے قیام کا عمل میں لایا، جس کے تحت نہ صرف حیدرآباد شہر بلکہ ملک کی سطح پر محتاجوں، ناداروں، مسکینوں اور بیواؤں، ضعیفوں کے لیے مالی امداد، طبی امداد کے بشمول کئی ایک فلاحی رفاہی کام انجام دیے جا رہے ہیں۔ یقیناً حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب کا یہ ایک ناقابل فراموش کارنامہ ہے۔ حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب نے اکتوبر 2017 میں منبر و محراب فاؤنڈیشن کے قیام کے ذریعے ایک انقلابی تحریک شروع کی، جس کی منصوبہ بندی کرنے کی نہایت وسیع پیمانے پر سرگرمیاں جاری ہیں۔ ملک بھر میں اس تحریک کو سراہا جا رہا ہے۔ منبر و محراب فاؤنڈیشن انڈیا کے تحت ملت کو مساجد سے جوڑنے کے لیے اور مساجد کے ائمہ کو خصوصی تربیت دی جا رہی ہے اور موجودہ احوال کے تناظر میں خطاب کرنے کے لیے ائمہ کرام کی مکمل رہنمائی کی جا رہی ہے۔ ملت میں دین بیزاری کے ماحول کو ختم کرنے، بالخصوص دیہی علاقوں میں الحاد کے فتنے اور بے دینی کو ختم کرنے کے لیے ائمہ کرام کی خدمات لی جا رہی ہیں۔ منبر و محراب فاؤنڈیشن کے تحت سب سے اہم کام خواتین میں کیا جا رہا ہے۔ خواتین کے مکاتب قائم کیے جا رہے ہیں، جن کے تحت خواتین میں دین بیزاری کے ماحول کو تبدیل کرنے کی کامیاب کوشش کی جا رہی ہے۔ بالخصوص مسلم لڑکیوں کے ارتداد کے فتنے سے بچانے کے سلسلے میں کامیاب کوششیں ہو رہی ہیں۔ حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب کی اور بھی کئی بیچ بہا گراں قدر خدمات ہیں۔ مولانا نہایت دراندیش، مدبر، دانشور، عظیم ذہین فتین واقع ہوئے ہیں۔ بے مثال خطیب، مفسر قرآن اور مصنف کی حیثیت سے مولانا کی خدمات مثالی ہیں۔ تصنیف و تعریف کے کام کو منظم انداز میں کرنے کے لیے مولانا نے مکتبہ سبیل الفلاح کا قیام عمل میں لایا ہے، جس کے تحت مولانا کی کئی اسلامی اور اصلاحی کتب شائع ہوئی ہیں۔ روح القرآن، عام درس القرآن اور مولانا کا تاریخی علمی کارنامہ ہے۔ یوٹیوب پر بھی مولانا غیاث احمد رشادی کے درس قرآن کا سلسلہ جاری ہے۔ سیرت النبی اسٹڈی اینڈ ریسرچ سینٹر کرناٹک، آل انڈیا ملی کونسل و مرکزی سیرت کمیٹی ضلع گلبرگہ کے زیر اہتمام منعقد کیے جانے والے سیرت النبی مقابلہ جات میں مولانا غیاث احمد رشادی کے کتب سے مدد لی جا رہی ہے اور ان کتب سے طلباء و طالبات کو سیرت النبی مقابلہ جات میں
حصہ لینے کی تیاری کرنے میں بڑی مدد ملی ہے. ہم جلسہ رحمت العالمین استقبال رمضان مبارک و تہنیت 5ویں جلسہ تقسیم انعامات سیرت النبی کے ضمن میں حضرت مولانا غیاث احمد صاحب رشادی کی بیلوس گران قدر دینی، ملی، تعلیمی، تحریری، امدادی، فلاحی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انتہائی مسرت محسوس کر رہے ہیں. مولانا کو تہنیت کے ساتھ یہ سپاس نامہ اعتراف خدمات پیش کیا جا رہا ہے. دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات کو قبول فرمائے اور دونوں جہاں میں بہترین اجر عطا فرمائے اور آپ سے مزید خدمات لے. آمین ثم آمین. میں حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی مدظل العالی سے التماس کرتا ہوں کہ مولانا غیاث احمد رشادی صاحب کو سپاس نامہ اور تہنیت پیش فرمائیں. نعرے تکبیر. مولانا غیاث صاحب رشادی خادم قوم و ملت، مفسر قرآن، ہمدرد قوم و ملت الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله عز وجل في شأن حبيبه تعظيما وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. شہنشین پر تشریف فرما علماء کرام و مشائخ نظام، معزز سامعین، خواتین و حضرات، موضوع بہت اہم ہے، وقت اتنا ہی کم ہے. 20 منٹ کا وقت دیا گیا ہے تو تمہید بھی اس کے لیے کافی نہیں ہے، مگر چونکہ اور بھی ایونٹس آپ کو دیکھنا ہے تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اپنی بات کو 20 منٹ کے اندر سمیٹ لوں. اسی لیے میں فردن ہر ایک کا نام لے کے چاہتا تھا کہ مخاطب کو مگر وقت کی اجازت نہیں دیتا، میں اس کے لیے معذرت ہوں. ابھی جس آیت شریفہ کی تلاوت کی گئی وہ سورہ قمر کی تلاوت ہے، جس کا مفہوم یہ ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے، لِلذِّکْرِ سمجھنے کے لیے. فَهَلْ مِن مُدَّکِرٍ، ہے کوئی سمجھنے والا، ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ انداز دیکھیے. اور پھر جو عنوان ہے یا عاجز کا، وہ اس کا تعلق ہے تدبر قرآن سے. قرآن مجید میں اکثر جگہ افلا تعقلون، افلا تعلمون، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پہ تالے پڑے ہوئے ہیں، یہ بات کیوں سمجھتے کیوں نہیں؟ کیا ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں، یہ بات سمجھتے کیوں نہیں؟ معزز سامعین، تدبر کی ہی کمی کی وجہ سے آج ہمارے درمیان قرآن مجید کے مختلف تفاسیر تو آ رہے ہیں، تراجیم بھی عاجز کے مطالعے میں ہے. جب تک کہ تراجیم تفاسیر نہایت ہے، امت متحد تھی. جیسے جیسے ترجمے قرآن مجید کے تفاسیر آنے شروع ہوئے تو امت میں افتراق بجائے اتحاد ہونے کے اور افتراق بڑھ گیا، کیونکہ ترجمے میں ترجمانی زیادہ ہو رہی، ترجمے میں اپنی ترجمانی زیادہ ہو رہی اور قرآن کی ترجمانی کم ہو رہی، جس کی وجہ سے قرآن مجید کا جو اصل جو مقصد ہے، جو روح ہے، وہ ہم روح سے محروم رہے ہیں. قرآن مجید کا اصول ہے، ہمارے درمیان مولانا تشریف لا چکے ہیں. ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ یفسر بعضها بعضا، کہ قرآن مجید میں ایک جگہ اجمال ہے تو ایک جگہ تفصیل ہے. قرآن مجید کا یہ اسلوب ہے کہ اجمال ہے تو کہیں تفصیل ہے. سورہ بقرہ میں تمام طلاق کے مسائل اہم آ چکے، پھر ایک مستقل سورہ سورہ طلاق بھی ہے، پھر مستقل سورہ سورہ نساء بھی ہے. کیا مطلب؟ اشارے یہاں پر ملے، تفاصیل آپ کو وہاں ملیں گے. کچھ باتیں یہاں ہیں تو کچھ باتیں سورہ نساء میں ملیں گی، کچھ باتیں طلاق میں ملیں گی. تو قرآن کے یہ مزاج کو سمجھنا، اور میں اس 20 منٹ کے 5 منٹ تو ہو ہی گئے، اس 15 منٹ کے وقفے میں آپ کو فکر دینا چاہ رہا ہوں کہ
کہ آج ہم جب ترجمہ پڑھتے ہیں قرآن مجید کے تفاسیر پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے میں کیا پڑھتا ہوں؟ میں طالب علم ہوں، میں مفسر قرآن، نہ میں اپنے آپ کو کہہ رہا نہ میں چاہتا، میں ایک ادنا طالب علم ہوں قرآنیات کا، ایک ادنا طالب علم ہوں قرآنیات کا. اس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ ہم جب قرآن مجید کا ترجمہ کرتے ہیں تو جس طرح سے اورینٹلسٹ کرتے، مستشرقین کرتے، ویسا ترجمہ ہم کرنے آ رہے ہیں. نہیں کرنا ایسا. کیا کرنا؟ ایک لفظ کا ترجمہ ایک جگہ ایسا ہے، اسی لفظ کے مختلف جگہ پہ کیا معنی ہوتے پر غور کرنا پہلے، اس کے بعد ترجمے کے لیے قلم اٹھانا. یہ نہیں کہ اٹھا کے لکھ دیا. تو اس کی ایک مثال سن لیجئے. جب بھی میرے سامنے تفاسیر آتے، عربی ہو یا اردو ہو یا انگلش ہو، میں پہلے دیکھتا ہوں کیا سورہ ضحیٰ میں کیا ان کا اپروچ ہے، سورہ ضحیٰ کی تفسیر کیسے کرے. میرے پاس یہی میرا معیار ہے، عشق رسول کا، عظمت رسول کا، حب رسول کا، یہی معیار ہے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ. یہ آیت کو میں دیکھتا ہوں، یہاں پر ان کا کیا ان کا اسٹینڈ ہے معلوم آتا. ترجمہ تو یوں فلسفی کر دیے لفظی ترجمہ کہ ہم نے آپ کو جب ضالن پایا، میری تو ضرورت نہیں ہے، گمراہ پایا، ہٹکا پایا، شریع سے پایا، میں ترجمہ نہیں کر سکتا. جب اللہ نے آپ کو ضالن پایا فہدا تو ہدایت دی. اب صاحب یہ اتنا اہم جو ہے یہ سورہ ہے، اس میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے اور رفتیں ہیں، مگر وہی سیرہ ہمارے لیے. ارے نبی کے نسبت پر فخر کرو جی. ایک پی اے ہوتا سیکریٹری کا، ایک پی اے ہوتا پی ایم کا، تو انہیں فخر کرتا میں پی ایم کا سیکریٹری ہوں، میں سیکریٹری کا پی اے ہوں، اور آپ کا نبی امام الانبیاء ہے. بجائے فخر کرنے کے ہم گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں ان کے مقام مرتبے. اور یہی تو اس کو کہتے ہیں تحقیق ہے، اس کا نام تحقیق کہتے ہیں. بجائے فخر کرنے کے نبی پہ امام الانبیاء، وہ انبیاء جس کی وہ منی بھی، جس کی امت میں آنے کے لیے انبیاء تمنا کرے. اور آج کے مترجمین، آج مفسرین گھٹانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو علم غیب نہیں، آپ رحمت ہے. تو کس کے لیے؟ صرف انسانوں کے لیے. میں جو کچھ کہہ رہا ہوں، میں ایک ذمہ دار پروفیسر ہوں. میں آپ کو دو چیز مسئلے دیتا ہوں. پہلے یہ سن لیجیے پہلے کہ وہ جب تک ظالم کا ترجمہ بولیے جو آپ چاہ رہے ہیں، جو پڑھ رہے ہیں. ظالم سے پہلے یہ دیکھو کہ ظالم کا ترجمہ مختلف صورتوں میں کہاں کہاں کیا ہوا. آئیے سورہ نجم اٹھائیے. ما ضل صاحبکم وما غویٰ. تمہارے صاحب کبھی نہ بھٹکے نہ کبھی گمراہ ہوئے. یہاں پر صاحب کا لفظ غور کروں. صاحب گمرے ما ضل صاحب کس کے بولتے معلوم؟ اگر کوئی مرحوم ان کو لکھے عبد الستار صاحب، مرحوم بولتے انہیں جاہل ہے، انہیں ادب کی دنیا میں صاحب بھی بول رہا پھر مرحوم بھی بول رہا. صاحب کا مطلب ہے جو آپ کے ساتھ رہنے والا ہے. صاحب اس کو لکھتے جو زندہ ہے، جو ساتھ ہے اس کو لکھتے. تو اسی لیے یہ لکھنا کہ فلاں صاحب پھر مرحوم بھی، بولے اس کو اردو نہیں آتی جنہیں، اسے جاہل ہے انہیں. اور وہی جہالت ہم کا شکار میں ہو گیا. کیا ذلہ کے معنی کیا ہے؟ ما ذلہ نفی ہے مطلق کہ تمہارے صاحب جو تمہارے ساتھ ہے کبھی نہ گمراہ ہوئے نہ بھٹکے. ایک ذلہ کا نوٹ کر لو آپ. نمبر 2، حضرت یوسف السلام کی جدائی کی وجہ سے روتے آنکھیں چلی گئی. پھر ایک گھڑی ایسی بھی آئی کہ یعقوب السلام کے صاحبزادے خمیس لے کے آ رہے ہیں. ابھی خمیس نکلی نہیں، چشم نبوت دیکھ رہی ہے کہ وہ یوسف علیہ السلام کی خمیس آ رہی ہے. تو بولے کہ اگر تم مجھے سٹکا ہوا یا بھٹکا ہوا یا مجھے اگر کھوسٹ نہ سمجھے تو سنو، انی لاجد ریح یوسف کا، انی لاجد ریح یوسف. مجھے یہاں کیا مطلب ہے؟ زلال کے معنی وارفتگی، محبت کے معنی ہے. نمبر 2، کفار بولے سورہ سجدہ میں اَإِذَا زَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ. کفار بولے سورہ سجدہ کی آیت ہے اَإِذَا زَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ. کیا ہم جب مر کے مٹی میں گل جائے ہو جائیں گے کیا پھر دوبارہ ہم کو اٹھنا پڑے گا؟ اِذَا زَلَلْنَا، جب ہم فنا ہو جانے آپ کی امت جانے، ظہر پڑھا لو، فجر پڑھا لو، 12 پڑھا لو، میرے کو 5 سمے میرے کو 5 نماز ہونا. اب کیا کہتے ہیں آپ سیدھے میں آپ کے اختیار آیت تھی فَسَبِّحْ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. اللہ پر فرمائے اس کو رکو مت کرو، اس کو رکو مت کرو، سبحان ربی العظیم. پھر جب آیت تھی سبح اسم ربک وقت کے کھانے کا حکم دیا، ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس تو زمین اور آسمان کے خزانے موجود ہیں.
वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्द, अल्लाह के लिए आसमानों और जमीन के खजाने मौजूद हैं, उसके पास किसी किस्म की कमी नहीं है। तुम्हारे अंदर जो तक़वे की कमी है, उस कमी को दूर करने के लिए, तुम्हारे दिलों के अंदर जो आजादी है, उस आजादी को दूर करने के लिए कि कहीं तुम हक से निकलकर बातिल की तरफ न चले जाओ, कहीं तुम खैर से निकलकर शर की तरफ न चले जाओ, कहीं तुम हलाल से निकलकर हराम की तरफ चले न जाओ, इसलिए तुम्हारी जिंदगी में तक़वे का एक ब्रेक लगाया जाता है। तक़वे की स्पीड पैदा करने के लिए हम 1 महीने तक मुसलसल अल्लाह के हुक्म से जायज चीज को भी और जिस चीज को अंजाम देने में कोई कबाहत नहीं है उसको भी तुम पर रोक लगाकर तुम्हारे अंदर स्पिरिट पैदा की जा रही है कि तुम जब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से खाने से और पीने से और दीगर ख्वाहिशात से रुकने वाले बन जाओगे तो फिर आगे चलकर तुम यकीनन उस हराम से बच जाओगे जो हराम अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक खबीस है और गंदी चीज है। तक़वे की रविश पैदा करना ये असल मकसूद है रोजे के जरिए से कि लअल्लकुम तत्तकून, तुम मुत्तकी बन जाओ। माह रमजान आ रहा है, मोमिनों मुसलमानों के लिए यकीनन ये महीना रूहानी महीना है, नूरानी महीना है। ये महीना एक ऐसा मौसम और सीजन है जिस तरह दुनियावी मामलात में मुख्तलिफ किस्म के सीजन आते हैं और उस सीजन के वक्त में कारोबारी चौकन्ना होता है, बाखबर रहता है, रात की नींद कुर्बान करता है और उस मौसम में अपनी पूरी तवानाई और ताकत लगाकर अपने कारोबार में कामयाबी और अपने कारोबार को नफा बख्श बनाने की कोशिश करता है। ऐ ईमान वालों, हम तुम्हारे लिए एक ईमानी कैफियत पैदा करने का एक मौसम ला रहे हैं। ये वो मौसम है जिस मौसम में तुम अपने परवरदिगार के करीब जा सकते हो। अपने रब के करीब जाने का महीना तुम्हारे पास आ रहा है और तुम्हारी आखिरत का तोशा तैयार करने का मौसम तुम्हारे सामने आ रहा है। तुम्हारी मग़फ़िरत का सामान देने वाला ये महीना माह रमजान तुम्हारे सामने आ रहा है। तुम्हारे दरजात की बुलंदी इस महीने में है। तुम 1 करोगे 70 पाओगे, ये अल्लाह की शान है। एक अमल तुम्हारा अल्लाह के नजदीक महबूब तरीन अमल होगा। अल्लाह की रिजा के लिए आओ, इस महीने के आने से पहले तय करो, मंसूबा बनाओ। जैसे तुम अपनी दीगर मामलात में मंसूबे तैयार करते हो, प्लानिंग करते हो कि किस तरह प्लानिंग की जा सकती है, बिल्कुल इसी तरह हर मुसलमान मर्द और औरत को चाहिए कि माह रमजान में प्लानिंग करे। ऐसी प्लानिंग कि जिसमें उसके कारोबार भी मुतासिर ना हो, उसकी मुलाजिमत भी मुतासिर ना हो, उसके सारे काम जो उसके पर आइद हैं, नाफिज हैं, जिसके जरिए से वो अपनी माईशत तलाश करता है, वो सारे काम अंजाम दिए जाएं। लेकिन साथ ही साथ इस महीने में अपने अल्लाह को राजी करने के लिए कुछ वक्त मुतय्यन करो जिसमें तुम्हारी वक्ता नमाजें भी बराबर अदा हो, नवाफिल भी बराबर अदा हो, इसलिए कि इस महीने का नफिल फर्ज के बराबर होता है और एक फर्ज 70 फर्ज के बराबर होता है। आइए इस मौसम में हम वो मंसूबे बनाएं जिसमें हम अल्लाह की इबादत भी करें, मखलूक खुदा की खिदमत भी करें। ये महीना नबी रहमत हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह हुआ शहरुल मुवासात, आने वाला माह रमजान आपस में एक दूसरे के साथ गम खारी करने का है, दूसरों का गम खाना, दूसरों की मुसीबत का एहसास दिल में पैदा करना और एक दूसरे के साथ हमदर्दी करना, ये माह रमजान की खुसूसियत है। इस महीने में हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपने रिश्तेदारों के साथ गमखारी करे। हमारी कितनी खालाएं हैं, हमारी कितनी भांजियां हैं, हमारी कितनी भतीजियां हैं, हमारे कितने ऐसे ददियाली ननियाली रिश्तेदार हैं जो रिश्तेदार गुर्बत की चक्की में पिस रही हैं। हम सबका फरीजा है कि हम जहां अपनी सहरी के लिए, अपने इफ्तार के लिए अहम तरीन अशिया खरीदते हैं, खाते और पीते हैं और दिल को लज्जत हासिल करते हैं और हम
अपने लिए कुव्वत पैदा करते हैं, वहीं हर मुसलमान को चाहिए कि वो इस महीने में गरीबों की सहरी, गरीबों के इफ्तार का लिहाज रखें और दूसरों को खिलाएं। प्यारे पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमजान में इफ्तार कराने वालों को खुशखबरियां दी हैं। जो कोई किसी का रोजा इफ्तार कराता है, जिसने रोजा रखा उसको इफ्तार उसने कराया, वो रोजा रखने वाला जो पूरी तरह भूख और प्यास को बर्दाश्त किया, लेकिन एक आदमी ने इफ्तार करा दिया उस गरीब को, उस इफ्तार कराने की वजह से उसके रोजे का सवाब भी उसको दिया जाएगा जिसने इफ्तार कराया है। इफ्तार कराने के लिए कोई बड़ी दौलत खर्च करनी जरूरी नहीं है। मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूलों में बच्चों के लिए कुरान मजीद की क्लास रखी गई तो गवर्नमेंट ने उसके खिलाफ एक्शन लिया और FIR दर्ज हो गई कि यह एक सरकारी स्कूल है, यहाँ सेकुलर तालीम के बजाय आपने कुरान की तालीम बच्चों के क्यों दी। लेकिन इस नई तालीमी पॉलिसी के तहत हमारी वज़ीर तालीम का बार बार बयान आ चुका है और बहुत सी जगह इसकी शुरुआत हो चुकी है कि इसमें गीता भी पढ़ाई जाएगी, इसमें वेदें भी पढ़ाई जाएंगी, इसमें कल्चरल प्रोग्राम के नाम पर सरस्वती जी की पूजा भी होगी, इसमें कल्चरल प्रोग्राम के नाम पर लक्ष्मी जी की पूजा भी होगी, इसमें कल्चरल प्रोग्राम के नाम पर योगा भी होगा, सूर्य नमस्कार भी होगा। यानी मुसलमानों की नई नस्ल को आहिस्ता आहिस्ता कुफ्र और शिर्क से मानूस करने और कुफ्र और शिर्क के सांचे में ढालने की कोशिश की जा रही है। इन हालात में मुसलमानों के ईमान के बचाने का सबसे बड़ा ज़रिया ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारा ताल्लुक़ मजबूत हो और आपकी अज़मत एक एक मुसलमान बच्चे के दिल में जागज़ी हो जाए, क्योंकि हुजूर की ज़ात ईमान की असास है। हम अल्लाह को एक मानते हैं, लेकिन अल्लाह को हमने जाना है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से। हम कुरान पर ईमान रखते हैं, लेकिन कुरान हमारे पास आया है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से। हम क़यामत पर यकीन रखते हैं, लेकिन क़यामत के बारे में हमें मालूमात हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सिफ़ात मुसलमानों के दीन और ईमान के लिए असासी और बुनियादी अहमियत के हामिल है। और इसीलिए जो दुश्मनान इस्लाम हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को निशाना बनाया है और कोशिश की है कि मुसलमानों का ताल्लुक़ अपने नबी से कमज़ोर हो जाए। तो मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ असगर अली चौधरी साहब को और उनके दोस्त सरमद साहब को और उनके रफ़क़ा को। ये बहुत बड़ा काम है और वक्त का तकाज़ा है कि हर शहर में मुसलमान इस काम को करें। दर्स के ज़रिए, क्लास के ज़रिए जो चीज़ आप बच्चों को 6 महीने में पढ़ाते हैं, क्विज़ के उन्वान से बच्चे उस मज़मून को 1 महीने में पढ़ लेते हैं, शौक़ से याद कर लेते हैं। इसलिए हमें इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए कि कोई मुसलमान बच्चा और बच्ची ऐसी न हो जो सीरत क्विज़ और कुरान क्विज़ में वो हिस्सा न ले और उसको उसमें दिलचस्पी पैदा न हो। अब मैं इस जानिब आता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल तो बेशुमार हैं। मौलाना जामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बाद अज़ खुदा बुज़ुर्ग तो ये क़िस्सा मुख्तसर। आपके फ़ज़ाइल, आपके मकाम को हम बयान नहीं कर सकते। हासिल ये है कि खुदा के बाद सबसे बड़ी और सबसे काबिल एहतराम ज़ात आपकी है। लेकिन इस वक्त दुनिया में जो चैलेंजेस हैं, दुनिया में जो मसाइल हैं,
हमें देखना चाहिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में उसके लिए क्या पैगाम है। मेरे भाइयों, आज पूरी दुनिया में इंसानों और इंसानों के दरमियान फ़र्क किए जाने का माहौल है। अमेरिका इतना तरक्की याफ्ता मुल्क है, लेकिन वहाँ गोरों और कालों के यकसा दर्जा हासिल नहीं है। मुआशरे में इतनी लंबी तारीख में बहुत मुश्किल से एक स्याह फाम अमरीकी सदर हुए। लोग स्याह फाम लोगों को नस्ली बुनियाद पर हक़ारत की नज़र से देखते हैं। हमारे मुल्क की सूरत हाल ये है कि हमारी मौजूदा सदर जमहूरिया और कुछ अरसे पहले जो सदर जमहूरिया थे, 2 सदर जमहूरिया ऐसे हैं कि जो हिंदुस्तान के एक मंदिर में गए और उनको मंदिर के अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी, बाहर ही से उनको प्रणाम करके और इबादत करके वापस आ जाना पड़ा। क्योंकि हमारे मुल्क में मुस्तकिल तौर पर ज़ात पात की बुनियाद पर इंसानों और इंसानों में फ़र्क किया गया है। हमारे हिंदू भाइयों के मजहबी किताबों में कहा गया है कि एक तबका वो है जो खुदा के सर से पैदा हुआ, जो ब्राह्मण हजरात हैं। एक तबका वो है जो खुदा के बाजुओं से पैदा किया गया है। एक तबका खुदा के रानों से पैदा किया गया है, और एक तबका जिनको शूद्र कहते हैं, ये खुदा के पाँव से पैदा किया गया है। ये हमेशा ज़लील और हक़ीर रहने के लिए। इस मुल्क की सूरत हाल ये थी कि जब मोहम्मद इब्न कासिम इस मुल्क में दाखिल हुए, उस वक्त जो हुक्मरान था राजा दाहर, उसकी हुकूमत में किसी निचली ज़ात के आदमी को जूता और चप्पल पहनकर चलने की इजाज़त नहीं थी। घोड़े पर और गधे पर सवार होने की इजाज़त नहीं थी। इतनी ज़्यादा हक़ारत से और नीची नज़र से उसको देखा जाता था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, जितनी कौमें थीं, उन्होंने इंसानों और इंसानों में इम्तियाज़ की और तफरीक़ की एक दीवार खड़ी कर दी थी। यहूदियों का ख्याल यह था कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद, जिनको हम इसराइली कहते हैं, वो तमाम इंसानों से अफजल हैं, दूसरे तमाम लोगों का दर्जा उनसे कम है। ईरानियों का ख्याल ये था कि बादशाह के ख़ानदान की रगों में खुदा का खून दौड़ता है, बकिया सारे लोग उनके मुकाबले में नीचे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तसव्वुर पेश किया कि इंसान के ऊंचे और नीचे होने का मेयार इत्तेफाक नहीं है। इत्तेफाक से आदमी किसी ख़ानदान में पैदा हो जाए, इत्तेफाक से कोई इंसान गोरा हो या कोई इंसान काला हो, इसकी वजह से कोई आदमी बड़ा और छोटा नहीं होता है, बल्कि इंसान के बड़े और छोटे होने का मेयार इक्तिसाब है। आदमी की अपनी मेहनत, आदमी की अपनी जद्दोजहद, आदमी का अपना कैरेक्टर और किरदार। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम में सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त अल्लाह के नज़दीक वो है जो तुम में सबसे ज़्यादा इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने वाला, अल्लाह ताला से डरने वाला, अल्लाह के अहकाम पर कायम रहने वाला। जब पूरी दुनिया में पैदाइशी तौर पर इंसानों और इंसानों के दरमियान फ़र्क किया जाता था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फ़र्क को मिटाया। आज पूरी दुनिया में जो मुसावात का नारा लगाया जाता है, और हमारे मुल्क के संविधान में भी मुसावात और बराबरी की बात कही गई है, और इस पर हम लोग फ़ख्र करते हैं, यह अतिया है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। दूसरी बात यह है कि इस्लाम से पहले दुनिया में इल्म का दरवाज़ा सबों के लिए खुला हुआ नहीं था। हमारे हिंदू भाइयों के यहाँ ब्राह्मणों के अलावा किसी को पढ़ने की इजाज़त नहीं थी।
اگر بنو سے ملتی جو ان کی مذہبی کتاب ہے وہ صراحت کرتی ہے کہ اگر کوئی شودر ویدوں کی تلاوت سن لے تو اس کے کانوں میں سیسم ہلا کے ڈال دیا جائے. اسی لیے ہمارے برہمن بھائیوں نے ویدوں کو چھپا کر رکھا. ایک انگریز مصنف جب ہندوستان میں آیا اور اس نے ویدوں کا انگریزی ترجمہ کیا تو پہلی مرتبہ دنیا نے جانا کہ ویدوں میں کیا لکھا ہوا ہے، ورنہ اس کو ہمیشہ چھپا کر رکھا گیا. لیکن ہمارے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کا دروازہ سبوں کے لیے کھولا. آپ نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. ہر مسلمان پر، مرد ہو یا عورت ہو، کسی بھی خاندان کا ہو، اس پر علم کا حاصل کرنا فرض ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بادی کے بارے میں فرمایا کہ جس کی کوئی خادمہ ہو، بادی ہو، جس کی اس زمانے میں کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی تھی، علمہا فاحسن تعلیمہا وادبہا فاحسن تعذیبہا، اس کو اس نے تعلیم، اس کے مالک نے تعلیم دی، اچھی طرح تعلیم دی، تربیت کی، اچھی طرح تربیت کی، تو آپ نے اس کے لیے بڑے اجر کا وعدہ فرمایا. عورتوں کے پڑھنے کا کوئی تصور نہیں تھا اسلام سے پہلے. عرب جو ہیں وہ عورتوں کے لیے لکھائی کو بہت برا سمجھتے تھے. ان کا خیال یہ تھا کہ لڑکیاں اگر لکھنا اور لکھی ہوئی چیزوں کو پڑھنا سیکھ لیں گی تو اس سے سماج میں اخلاقی بگاڑ پیدا ہوگا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کا دروازہ عورتوں کے لیے بھی کھولا. آپ نے، بخاری شریف کی روایت ہے، خواتین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، آپ کی مجلسوں میں علم کو سیکھنے کے لیے مرد حضرات بیٹھتے ہیں، ہم پیچھے رہتے ہیں، ہم اپنی بات آپ سے صحیح طور پر کہہ نہیں پاتے ہیں، اس لیے آپ ہمارے لیے ایک دن مقرر کر دیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ویکنڈ کلاس کا انتظام کیا. ہفتے میں ایک دن عورتوں کے لیے مخصوص کیا، اس میں صرف عورتیں پڑھیں گی. اور حدیثوں میں اس کی تفصیل موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی اس میں ہوتی تھی، آپ کی صاحبزادیاں بھی ہوتی تھیں، دوسری صحابیات بھی آتی تھیں. اور اگر کسی کو کوئی خاص مسئلہ جاننا ہوتا جو عورتوں سے متعلق ہو اور جن کو مردوں کے درمیان بولنے میں حیا دامنگیر ہوتی، تو عورتیں پہلے سے امت کی پاک ماؤں کو بتا دیتی تھی. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جواب دیتے. تو آپ نے عورتوں کے لیے تعلیم کا دروازہ کھولا. حضرت شفاء ادویہ، حضرت قیلہ، یہ وہ صحابیات تھیں جن کا خط بہت اچھا ہوتا تھا، خطاط تھی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت شفا سے فرمایا کہ وہ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی لکھنا سکھا دیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے بھی لکھنے پڑھنے کا دروازہ کھولا. اور آپ نے سائنس کی تعلیم، جدید ٹیکنالوجی کی تعلیم، اس کی بھی آپ نے لوگوں کو ترغیب دی. جیسے آج کمپیوٹر کی بڑی اہمیت ہے، آئی ٹی فیلڈ کی بڑی اہمیت ہے، اس زمانے میں عربوں میں لوگوں کو لکھنا نہیں آتا تھا اور لکھی ہوئی چیزوں کو پڑھنا نہیں آتا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے تو سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ مکہ مکرمہ میں صرف 13 لوگوں کو لکھنا آتا تھا. اور جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں صرف 11 آدمی تھے جو لکھنا جانتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے یہ فن اتنا عام ہوا عربوں میں کہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وحی لکھنے والے تھے ان کی تعداد 50 سے زیادہ شمار کی گئی. اور آج عربی زبان کو خطاطی اور کتابت کے اعتبار سے دنیا کی سب سے زیادہ ترقی یافتہ زبان سمجھا جاتا ہے. تو یہ حضور کی برکت ہے. آج جو علم ہے، جو ٹیکنالوجی ہے، جو علمی ترقی ہے، یہ برکت ہے ہمارے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی.
اسی طرح میں آپ سے عرض کروں، آج پوری دنیا میں عورتوں کے حقوق کی بات کہی جا رہی ہے، ویمن رائٹس کی بات کہی جا رہی ہے۔ اسلام سے پہلے عورتوں کو کوئی حق نہیں تھا۔ عربوں کے ہاں ماں باپ کے مال میں بیٹی کو کوئی حق نہیں ملتا تھا۔ ان کا تصور یہ تھا کہ جو لوگ لڑنے کی صلاحیت رکھتے ہوں، قبیلے کا دفاع کر سکتے ہوں، انہی کو میراث میں حصہ ملے گا، اس لیے بیٹی کو میراث میں حصہ نہیں ملتا تھا۔ اسلام نے عورتوں کو میراث میں حصہ دلایا۔ آیت میراث جو قرآن مجید کی ہے وہ نازل ہی ہوئی خواتین کے حق کا میراث کے لیے، اور ماں کو، بیوی کو، بیٹی کو، اور بہت سی حالت میں بہنوں کو، دادی اور نانی کو وارث قرار دیا گیا۔ اسلام سے پہلے اس کا کوئی تصور نہیں تھا۔ خود ہمارے ملک ہندوستان میں 1955 تک عورتوں کو ترکے میں کوئی حصہ نہیں ملتا تھا۔ ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں تصور یہ تھا کہ عورت خود ایک پراپرٹی ہے، وہ خود ایک اثاثہ ہے، جائیداد ہے، اور جو خود اثاثہ ہو وہ دوسرے اثاثہ کے مالک نہیں ہو سکتی۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں پہلی بار عورتوں کو ایک باعزت مقام عطا فرمایا، یہاں تک کہ اگر کوئی باپ اپنی زندگی میں اپنی جائیداد کو تقسیم کرنا چاہے تو آپ نے فرمایا کہ اپنے تمام بچوں کو برابر دے، بیٹے کو بھی اور بیٹیوں کو بھی، سبوں کا حصہ برابر لگائے۔ تو عورتوں کی تعلیم کا دروازہ اسلام نے کھولا، اور عورتوں کو اگر ہم یہ کہیں کہ بعض جہتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں سے اونچا اٹھایا تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ مردوں کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ باپ جنت کا دروازہ ہے، مین گیٹ ہے۔ عورت کے بارے میں فرمایا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ تو آپ سوچیے عورت کا درجہ بڑھ گیا۔ بیٹے کے لیے آپ نے یہ بات نہیں فرمائی، لیکن بیٹی کے لیے آپ نے یہ بات فرمائی کہ کسی کی 2 بیٹیاں ہوں۔ بعض صحابہ نے کہا اگر ایک ہی بیٹی ہو، آپ نے فرمایا کہ ایک ہی بیٹی ہو، اور وہ محبت کے ساتھ بیٹے کو بیٹی پر ترجیح دیے بغیر عزت کے ساتھ اپنی بیٹی کی پرورش کرے، تو وہ اور میں جنت میں اس طرح ہوں گے جیسے یہ دونوں انگلیاں ہیں۔ یہ بشارت حضور نے بیٹوں کے بارے میں نہیں دی، بیٹیوں کے بارے میں دی، کیونکہ بیٹیوں کو تو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ اور بیوی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اہمیت دی کہ آپ نے فرمایا کہ تم میں بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق بہتر ہو۔ یہ نہیں فرمایا جو بہت زیادہ نمازی ہو، بہت زیادہ عمرے کرتا ہو، حج کرتا ہو۔ ان احسنکم خلقا احسنکم خلقا، تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جس کے اخلاق بہتر ہو۔ لیکن آپ کے اخلاق کے لیے معیار کون ہے؟ وہ افسر جس کے ماتحت آپ کام کرتے ہیں، وہ ٹیچر جس سے آپ پڑھتے ہیں؟ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان احسنکم خلقا احسنکم لأہلہ، تمہارے اخلاق کے لیے معیار تمہاری بیوی ہے۔ تم میں سے جس کے اخلاق اپنی بیوی کے ساتھ بہتر ہوں گے وہ بہتر اخلاق والا سمجھا جائے گا۔ یعنی بیوی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرد کے اخلاق کے لیے اور اس کی شرافت کے لیے اور اس کی عزت کے لیے معیار بنایا ہے۔ اتنی زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو اہمیت دی۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ یا تو لوگ بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، اور یا وہ وقت آیا کہ عمرۃ القضاء کے موقع سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ تشریف لے گئے اور حضرت امامہ بنت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس پہنچی تو 3 حضرات نے آپ کی عدالت میں کیس دائر کر دیا کہ ان کی پرورش کا حق مجھے دیا جائے۔ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ نے کہا کہ ان کی پرورش کا حق مجھے ہے، اس لیے کہ حضرت حمزہ میرے چچا تھے اور یہ میری چچا زاد بہن ہے،
اور حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ ان کی پرورش کا حق مجھے ہے، کیونکہ مدینے میں آپ نے مجھ کو اور حضرت حمزہ کو بھائی بھائی قرار دیا تھا، اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ مجھے ان کی پرورش کا حق ہے، یہ میری چچاداد بہن بھی ہیں اور ان کی خالہ میری نکاح میں ہے۔ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حضرت جعفر کی، حضرت زید کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کے بارے میں کچھ اچھی بات فرمائی، اور پھر حضرت جعفر کی بیوی کے حوالے حضرت امامہ کو کیا اور فرمایا الخالۃ بمنزلۃ الام، خالہ ماں کے درجے میں ہوتی ہے، اس لیے میں خالہ کے حوالے اس کے بھانجی کو کر رہا ہوں۔ اندازہ کیجئے کہ حضور نے کتنی بڑی تبدیلی آپ نے فرمائی۔ یا تو لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، یا بیٹیوں کی پرورش کے لیے لوگوں میں آپس میں ایک دوسرے سے مقابلہ ہونے لگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں اس کا کیس آنے لگا۔ تو آج جن چیزوں کو جمہوریت کی اور مغرب کی دین کہا جاتا ہے، عورتوں کے حقوق، انسانوں کے درمیان مساوات، تعلیم کا عام کیا جانا، یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو اس دنیا میں حقیقت میں دین ہیں ہم سب کے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جتنا زیادہ میں اپنے نوجوان بچوں اور بچیوں سے کہتا ہوں، جتنا زیادہ آپ حضور کی سیرت کو پڑھیں گے اور پڑھیں گی، انشاءاللہ دین پر آپ کا یقین بڑھے گا۔ اور اس وقت جو آپ کے سامنے ایک تصویر غلط کھینچی جا رہی ہے اور مغرب کی عظمت آپ کے ذہن میں بٹھائی جا رہی ہے، انشاءاللہ یہ پورا جال آپ کی آنکھوں کے سامنے سے ہٹ جائے گا۔ اس لیے اس کوئز کا سبق یہ ہے، مرد ہوں، عورت ہوں، بزرگ ہوں، جوان ہوں، بچے ہوں، سب کے سب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں۔ دیکھو، انسان تقریر سے نہیں بدلتا ہے، انسان عملی نمونے سے بدلتا ہے۔ جب آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتے ہیں، ہر چیز کا عملی نمونہ آپ کو ملتا ہے، اس سے آپ کی زندگی میں بہت تیز تبدیلی آتی ہے، جو کسی اور بات سے، تقریر سے، کسی اور فلسفے سے، کتاب سے وہ تبدیلی نہیں آ سکتی۔ اس لیے میں مبارکباد دیتا ہوں ہمارے چنبل صاحب کو اور ان کے دوستوں کو، یہ بڑا اچھا قدم ہے جو آپ نے اٹھایا ہے۔ اتنا اس کو عام کر دیجئے، خاص کر ربیع الاول کے مہینے کو سیرت کا مہینہ بنا دیجئے۔ میں تھوڑے دنوں پہلے مہاراشٹر کے ایک لاتور گیا تھا، وہاں ایک سیرت کوئز کا مقابلہ تھا، 10,000 بچوں نے اس میں حصہ لیا تھا۔ تو ایک صاحب نے تأثر بیان کیا اس مجلس میں کہ ہمیں خوشی ہوئی کہ اس پورے مہینے میں ہم لوگوں کے گھروں میں ہر جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر تھا۔ عورتوں کی زبان پر حضور کی سیرت کا چرچا، بچوں کی زبان پر، بوڑھوں کی زبان پر، جوانوں کی زبان پر۔ ایسا ماحول ہم کو اپنے سماج میں بنانا چاہیے۔ ہمارے ملک میں جو حالات آ رہے ہیں اور جس طرح ہم کو ہمارے دین سے کاٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہماری آنے والی نسل کے اندر جتنا زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عظمت جاگزی ہوگی اور جتنی زیادہ حضور کی معرفت ان کے اندر پیدا ہوگی، انشاءاللہ اتنا ہی زیادہ ان کے اندر دین پر استقامت اور ثابت قدمی پیدا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اس کوشش مفتی سید عبدالرشید بنا نوازی خطیب مسجد درگاہ، ان کی بھی تہنیت پیش کی جا رہی ہے۔ مولانا حافظ قاسم نظامی موجود صدر مدرس خواجہ اسکول، ان کی بھی خوشی ہوگی۔ اس کا نمبر میرا مدثر صاحب مفتاحی صاحب کی گلوکوشی ہوگی۔ ٹھیک ہے۔
इंजीनियर नासिर हुसैन उस्ताद साहब की शालपोशी और गुलपोशी महमूद साहब फरमाएंगे। लो यार जनाब सैयद मुकरीम सैयद बानी साहब की गुलपोशी, अब्दुल हमीद साहब बाहुई, तमाम मेहमानों की गुलपोशी की जाए जो डैश पे तशरीफ फरमा है। मैं हमारे मुंतज़िमीन से गुजारिश करता हूँ कि तमाम लोगों की गुलपोशी। अभी जो है ना हुस्न क़िराअत में जो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ इनामात हासिल किए हैं उन बच्चों को यहाँ पे इनामात दिए जाएंगे, सर्टिफिकेट दिए जाएंगे और नगद इनाम भी दिया जाएगा। अब जिन लोगों ने यहाँ पे फर्स्ट सेवंथ स्टैंडर्ड सैयद हसनैन वल शाकिर अहमद इन्होंने हुस्न क़िराअत 1 to 7 उसमें पहला इनाम हासिल किया है। सैयद हुसनैन वल शाकिर अहमद वो रेडी होंगे इसके करीब आके दे रहे। इसके बाद नहीं यार फंक्शन में दबाव ये भी हमारे माविन हैं और जज के हैसियत से अच्छे फंक्शन अंजाम दिए हैं हमारे मुकाबला जात में। इनकी तहनीत मौलाना सैफुल्लाह रहमानी साहब के हाथ में। अब जो है ना इस जलसे में तशरीफ लाए हुए तमाम उलमा इकराम और मेहमान खुसूसी जो डैश पे तशरीफ फरमा है उनकी गुलपोशी होगी। अभी इसी वक्त जो है ना हमारे शहर के कायद नासिर हुसैन उस्ताद साहब इस जलसागाह में तशरीफ लाए हैं। मैं आप तमाम लोगों की जानिब से मेरी जानिब से उनका इस्तकबाल करता हूँ। और कई हमारे तैयबा गर्ल्स हाई स्कूल की तालिबा हैं ये और सैयद हुसैन मदरसा रबिया तजवीजुल कुरान आज़ादपुर के तालिब इल्म दोनों का तीसरा इनाम हासिल करने वाली आयरा फातिमा बिन्त गुलाम रब्बानी दारुल उलूम दीनिया रहमानिया की तालिबा हैं। वो भी यहाँ स्टेज के करीब तशरीफ लाए। आयरा फातिमा। चौथा इनाम हासिल करने वाले मोहम्मद जैद वल्द खालिद मुस्तफ़ा, ये भी मदरसा अरबिया तजवीजुल कुरान आज़ादपुर रोड के तालिब इल्म हैं। इन्होंने चौथा इनाम हासिल किया है। उसके बाद शेख मोहम्मद अनस और शेख मोहम्मद दस्तगी मदरसा अरबिया दारुल उलूम दीनिया रहमानिया, इन्हें 5वां इनाम हासिल किया तरगीबी। इन्हें भी 2000 रुपये नकद इनाम दिया जा रहा है और अवार्ड सर्टिफिकेट से नवाजा जा रहा है। इधर देखो बेटा, सामने देखो बेटा। जैद सबका माना यूसुफ जहाँ गई है ओके। नासिबा तहरीम बिन्त नियाजुद्दीन तैयबत गर्ल्स हाई स्कूल ये सेकेंड इनाम हासिल किए हैं। 4000 रुपये नकद इनाम सर्टिफिकेट और जो है ना इनाम दिया जा रहा है। तीसरा इनाम आयरा। इधर देखो बेटा, सामने देखो। सर इधर देखिए, सर्टिफिकेट नीचे का ओके राइट। आयरा फातिमा बिन्त गुलाम रब्बानी दारुल उलूम दीनिया रहमानिया KSB कॉलोनी तीसरा इनाम हासिल किए हैं। मौजूद है आयरा फातिमा। चौथा इनाम हासिल किए हैं मदरसा अरबिया तजवीजुल कुरान आज़ादपुर रोड। चौथा इनाम
1500 रुपये। मोहम्मद जैद और खालिद मुस्तफ़ा इधर देखिए, सामने देखिए। ओके। शेख मोहम्मद अंस वल्द शेख मोहम्मद दस्तगीर, मदरसा अरबिया दारुल उलूम दीनिया रहमानिया मौजूद है। ये बोर्ड इनाम है इनका 2000 रुपये का। अब उसने एतरार 8 to डिग्री 8वीं से डिग्री तक के बच्चों के लिए जो मुकाबला किए गए हैं, पहला इनाम हासिल करने वाले मोहम्मद सबील वल मोहम्मद इब्राहिम, कुरान आजादपुर रोड, 6000 रुपये नकद इनाम सर्टिफिकेट मेडल के साथ नवाजा जा रहा है। तालियों की गूंज में इन बच्चों की हिम्मत अफजाई फरमाइए। मोहम्मद सबील ये पहला इनाम हासिल किए हैं, 6000 रुपये नकद इनाम है, सर्टिफिकेट है, मोमेंटो अवार्ड से नवाजा जा रहा है। दूसरा इनाम हासिल करने वाले अहमद शफी वल्द मोहम्मद इस्माइल जमाली, पीस इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल, इन्होंने सेकंड इनाम हासिल किया है। 4000 रुपये नकद इनाम, मेडल और जो है सर्टिफिकेट से नवाजा जा रहा है। देखिए, सामने देखिए। अहमद शफी पीस इस्लामिक। तमाम खवातीन से गुजारिश है कि आप बैठ के यहाँ पे जलसे को देखते रहें, मुनासिब होगा। आप आराम से बैठिए, अभी थोड़ा 1 घंटा 1.5 घंटा ये जलसा चलने वाला। आयतुल्लाह शर्मा साहब ATV मैनेजिंग डायरेक्टर, जो हमारे इस प्रोग्राम में भरपूर काम करते आए हैं, उनकी भी तैनियत होगी। ताहिर अब्बास साहब अगर आए हुए हैं, उनकी नुमाइंदगी नईम साहब, भाई साहब गुलबर्गा, उनकी भी तैनियत होगी। वो भी हमारे हर प्रोग्राम को बेहतर अंदाज में जो है ना कवरेज करके अवाम तक पहुँचाए हैं। मैं उनके भी तैनियत कबूल करने की गुजारिश करता हूँ। मौलाना से गुजारिश है कि इनकी भी तैनियत फरमाएं। गो हैश के नुमाइंदे या CEO ताहिर साहब अगर आए हुए हैं, नहीं तो मैं चाहूँगा कि गफ्फार साहब ताहिर साहब के बयान पे जो है ना इस हमारे मोमेंट को कबूल फरमाएं। दो हैश के नुमाइंदे अब्दुल गफ्फार साहब से गुजारिश है कि वो हमारी तहनीत को कबूल फरमाएं। हमारे और एक माविन जो ऑल इंडिया मिली काउंसिल जिला तालुका जवरगी के सदर हैं, अल्लाह वक़्त शेख बाबा, जो हमेशा हमारे साथ शाना बशाना साथ देते आए हैं। मैं उनकी तहनीत के लिए भी गुजारिश करता हूँ मौलाना साहब से कि उनकी तहनीत पेश फरमाएं। मौलाना गयासुद्दीन साहब जो हुक्म की हैसियत से खिदमत अंजाम दिए हैं, गौसुद्दीन कासमी साहब जो मुसलसिल हमारे जलसों में शरीक रहते हैं, हमारा ताउन करते हैं। 25 साल से मस्जिद अबू बकर गालिब कॉलोनी में आप इमामत फरमाते हैं और ऑल इंडिया मिली काउंसिल के लिए भी तकरीबन 10 साल से खिदमत गुजार हैं। उनकी तहनीत के लिए मौलाना से गुजारिश की जाती है। अतीक एजाज साहब जो मालिक हैं अतीक फंक्शन हॉल के, वो भी हमारे बड़े ही माविन हैं, हमेशा हमारा साथ देते आए हैं। उनकी तहनीत के लिए मैं मौलाना से गुजारिश करता हूँ कि अतीक एजाज साहब की तहनीत फरमाएं।
और एक हमारे खास साथी इंजीनियर मोहम्मद महमूद साहब जो हमेशा हमारे प्रोग्राम्स में अपना ताउन रखते हैं, मैं उनकी तहनीत भी यहाँ पे की जाएगी। मैं जो है ना मौलाना से गुजारिश करता हूँ कि महमूद साहब इंजीनियर की तहनीत पेश करवाएँ। तजम्मुल हुसैन गेडवली जवर्गी PWD, उनसे गुजारिश है कि वो सामने आए, उनकी तहनीत होगी। ये भी हमारे ग्रुप के एक सरगर्म रुकन है, हमेशा हमारे साथ ताउन है, हर प्रोग्राम में उनका ताउन रहता है, तो उनकी तहनीत मौलाना से की जा रही है। हामिद फैसल सिद्दीकी साहब सदर काजी जिला गुलबर्गा से गुजारिश है कि वो सामने आए। मौलाना से गुजारिश है कि सदर काजी गुलबर्गा हामिद फैसल साहब सिद्दीकी की तहनीत पेश फरमाएं। नज़ीर अहमद साहब रशादी सदर सफा बैतुल माल जिला गुलबर्गा, उनकी भी तहनीत है मगर वो कहीं चले गए हैं, इंशाल्लाह बाद में होगी। इंजीनियर भाई मुश्ताक अहमद इंजीनियर साहब की गुलकश की जाएगी। मौलाना यूसुफ अहमद कुरैशी साहब की गुलकश की जाएगी। उनका नंबर तो दिए मुझे, जो 5 दे मौलाना मजहर अहमद साहब, मौलाना मजहर अहमद गवर्नमेंट खालसा तशरीफ लाए। से पूछो तो ऐसे ही मुझे जहन में आया। सुनिए आप तर्जुमा, मेरा नहीं है अल-बहरुल मुहित इंटर मारिए आपकी मिलता मुझे जहन में आई। बाबा जदा भाई गरीबुन अरियाबुन बता नाम तो बोलते हमारा अरबी में बाबा जदा का जाहिर गांव की बस्ती उम्मुल खुरा करता नहीं क्या पुरानी तरकीब में उम्मुल खुरा बता पूरी वर्ल्ड का सेंटर पॉइंट है। आपने गाँवों का सरदार मक्का ताबीर के जरिए हलाक किया, तो या तो समझो चूंटी से समझो कुरान को, या समझो हाथी से। शाम में जो अल्ताफ जो मकामत अल्लाह ताला दिया वो भी देने तैयार थी तो उम्मत। मिसाल सुन लो, शहर हैदराबाद की बड़ी मस्जिद जहाँ मैं रहता हूँ, ये मिलाद नबी रबीउल अव्वल का महीना था, तो ये टीवी के एमडी हैं, वो भी हमारे प्रोग्राम में बराबर का शरीक होकर हमारे तमाम प्रोग्राम्स को वहाँ तक पहुँचाते हैं। मैं आयतुल्ला अहमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो भी जायज़ पे तशरीफ लाएँ और जो है ना हमारी तहनीत को कबूल फरमाएँ। सैयदा हिफ्सा फातिमा बिन्त मोहम्मद यासीन पीरा, इनका इनाम जो है 4000 रुपये है। अहमद शफी 4000 रुपये दूसरा इनाम। तीसरा इनाम हासिल करने वाली सैयदा हिफ्सा फातिमा बिन्त मोहम्मद यासीन पीरा, पीस इस्लामिक इंटरनेशनल। सैयदा हफ्सा हाथ उठाइए अगर हाजिर है, अगर आप नीचे हैं। उसके बाद चौथा इनाम अब्दुल रहीम वल्द मोहम्मद ताजुद्दीन, मदरसा अरबिया मदीनतुल उलूम इत्तेहाद कॉलोनी। ये हाजिर हैं तो हाथ उठाएं और सामने आ जाएं। इधर देखिए, इन्होंने 4th इनाम हासिल किया है 2000 रुपये नगद।
और जो है ना सर्टिफिकेट और मेडल से नवाजा जा रहा है। तालियों की गूंज होती रहे, ये बच्चों की हिम्मत अफजाई होगी। सर्टिफिकेट मेडल से नवाजा गया है। अब्दुल रहीम जो 4th इनाम हासिल किए हैं, उन्हें 2000 रुपये नकद इनाम और जो है ना मेडल सर्टिफिकेट से नवाजा जा रहा है। इधर देखिए, मौलाना शफीक साहब जो हमारे बहुत बड़े माविन हैं और हकम के हैसियत से भी इधर देखिए सर, सामने तशरीफ लाए, हकम का काम अंजाम दिए हैं। ओके, मौलाना साबिर लतीफ़ी साहब वो भी हकम की हैसियत से खिदमत अंजाम दिए हैं, उनकी तैनीयत की जा रही है। सर इधर देखिए सामने, मौलाना खलील अहमद असानी ये भी हकम की हैसियत से खिदमत अंजाम दिए हैं, उनकी भी तैनीयत की जा रही है। इधर देखिए सर, आगे ओके, तमाम लोग जरा बैठ जाएं, तमाम लोगों को दिखेगा, आप इत्मीनान से बैठ के। हाँ, मोहम्मद जिलानी बापुरी साहब ये भी बहुत बड़े हमारे माविन हैं और हकम की हैसियत से हमेशा ताउन करते आए हैं, उनकी तैनीयत मौलाना देखिए सामने सर, रहमानी साहब के हाथ में होगी। ओके, सर इधर देखिए सामने, नियत का जो सिलसिला चल रहा था, हम उसको इख्तिताम पर लाते हुए मौलाना सैयद खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, आप हम सबको मुखातिब फरमाएंगे। इससे पहले मौलाना के जो 2 किताबें हैं, एक है तर्जुमा पैगम्बर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरी किताब इस्लाम पर बेजा एतराज़ात। ये 2 किताबें मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब अपनी जानिब से हमारे शहर के इस जलसे के निगरानकार जनाब डॉक्टर असगर चुलबुल साहब और जनाब अजीज़ुल्लाह सरमद साहब सीनियर सहाफ़ी को हदिये के तौर पर पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। जो मुंतज़रीन हैं वो बहुत ही काबिल तशक्कुर है। ये जो लोगों को एवार्ड दिया गया, गुलपोशी की गई, ये असल में एतराफ़ है, हौसला अफजाई है और ये भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। आप किसी सहाबी की हौसला अफजाई के लिए उनकी शान में तारीफ़ी कलमात कहते थे, इरशाद फरमाते थे, तो ये वो सुन्नत है। लेकिन मेरा एहसास ये है कि आज के हालात में ऐसे प्रोग्रामों में हमारी जो बच्चियाँ, जो बहनें काम करें, और जाहिर है कि तालिबान ने भी इसमें हिस्सा लिया है, उसमें बात टीचर्स भी की हौसला अफजाई शामिल नहीं होगी, तो इसमें बहनों को भी शरीक रखना चाहिए। और आइंदा इसका ख्याल, आज के हालात में अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो मुसलमानों के बारे में लोगों में ये सोच पैदा होती है कि ये लोग अपने इस हिस्से को नजरअंदाज करते हैं। आइंदा इसका लिहाज या तो इंजीनियर्स नहीं, आपकी आमद से सारा शहर खुश है। सैयदा जोया फातिमा, डॉक्टर सैयद जमील हुसैन, डॉक्टर ABJ इंग्लिश मीडियम स्कूल जबरगी की तालिबा हैं,
उनके सदर साहब रहमान पटेल साहब और उनके उस्ताद तमाम लोग मौजूद हैं। उनके सामने इस लड़की की तैनात की जा रही है। अस्सलामु अलैकुम अहले गुलबर्गा। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और हमारे अस्कर अली चुलबुल सर के वास्ते में एक शेर कहना चाहता हूँ। रूह कहते हैं, जान कहते हैं, फ़क्र गुलबर्गा कहते हैं। रूह कहते हैं, जान कहते हैं, फ़क्र गुलबर्गा कहते हैं। दूसरा इनाम तकरीरी मुकाबला आमिना दुआ बिनते अय्यूब आलमीन उर्दू हाई स्कूल जलालाबाद। इन्होंने 4 बरीना बिनत अब्दुल रहमान 2000 रुपये नकद इनाम, सर्टिफिकेट और मेडल से नवाजा गया था। हमेशा इलियास साहब का ताउन हमारी कमेटी के साथ रहा है। वो हमारे बड़े माहिर हैं, हमेशा हमारे प्रोग्राम में उनका ताउन होते आया है, इसलिए हम कमेटी की जानिब से उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं। चौथा इनाम हासिल करने वाले 6 लोग हैं, इसलिए रकम को डिवाइड की गई। सैयदा सफा फातिमा बिन्त सैयद मुजीबुर रहमान बीबी रजा डिग्री कॉलेज। उसके बाद हफ्सा मलिया खानम बिन्त मोहम्मद इस्माइल खान, हफ्सा मलिया खानम बिन्त मोहम्मद इस्माइल खान गवर्नमेंट। कैसा ये इधर आओ जी खान साहब। शादी